नाजरीन, फजाओं में खतरे की घंटी बज चुकी है। रूस ने 5th जनरेशन इंजन से लैस सखोई 57 की कामयाब आजमाइशी परवाज का दावा कर दिया है और वाशिंगटन में तशवीश की लहर दौड़ गई है। सवाल ये नहीं कि जहाज कितना ताकतवर है, अब सवाल ये है कि इसका अगला खरीदार कौन होगा। क्या रूस असलहे की आलमी मार्केट में दोबारा वापसी कर रहा है या ये अमेरिका और नेटो के लिए एक नया फजाई चैलेंज है। दूसरी तरफ ट्रंप का अमेरिकी बहरिया के लिए ट्रंप क्लास सुपर जंगी जहाज बनाने का ऐलान। क्या यह चीन और रूस के लिए खुला पैगाम है या दुनिया एक नई बहरी और फजाई ताकत की दौड़ में दाखिल हो चुकी है। आज के व्लॉग में सखोई 57 की ताकत, कीमत, खरीदार और ट्रंप क्लास जंगी जहाज की खुफिया सलाहियतों पर बात करेंगे। आप देख रहे हैं 922 न्यूज़ डिजिटल और नाजरीन, मैं हूं अहमद चौधरी। नाजरीन, एक वक्त था जब दुनिया में सोवियत यूनियन, मौजूदा रूस के बनाए हुए असलहे की बहुत मांग थी और अमेरिका, रूस और फ्रांस असलहे के फ़रोख्त की मार्केट में एक दूसरे के बड़े हरीफ समझे जाते थे। लेकिन जहां आए दिन जदीद असलहा और लड़ाका तैयारों की एडवांस टेक्निक्स मुतारिफ करवाई जा रही हैं, वहीं इस मार्केट में चीन और तुर्की जैसे नए असलहा फ़रोख्त करने वाले ममालिक भी सामने आ रहे हैं। ऐसे में सख्त मुकाबले को देखते हुए रूस अपने मशहूर लड़ाका तैयारे सखोई 57 के इंजन को अपग्रेड कर रहा है। मॉस्को चाहता है कि बैनुल अक़वामी असलहे की मार्केट में इस जहाज़ की अपग्रेड मॉडल को मुतारिफ करवाया जाए और इस मकसद के लिए इब्तदाई टेस्ट किए जा रहे हैं। रूस की फ़ौज में इन तैयारों की तादाद कम है, लेकिन मुबस्सिरीन का कहना है कि सखोई 57 के इंजन में अपग्रेडेशन का मकसद इसे दूसरे ममालिक के लिए पुरकशिश लड़ाका तैयारे के तौर पर पेश करना है। इसी मकसद के हुसूल के लिए रूस ने सखोई 57 लड़ाका तैयारों में नए 5th जनरेशन इंजन की आजमाइशी टेस्ट शुरू कर दिए हैं। रूस के सरकारी इदारे रोबोस्टिक ने ऐलान किया है कि सखोई 57 फाइटर जहाज नए 5th जनरेशन इंजन से लैस हैं और इस इंजन का नाम प्रोडक्ट 117 है। रोबोस्टिक का दावा है कि इस तजर्बे के बाद की गई पहली आजमाइशी परवाज कामयाब रही है। कंपनी का कहना है कि इंजन ने तवक्कुआत के मुताबिक कारकर्दगी दिखाई और काबिल भरोसा कारकर्दगी का मुजाहरा किया। रोबोस्टिक कंपनी के मुताबिक प्रोडक्ट 117 इंजन की थ्रस्ट 16,000 किलो है, यानी जहाज का इंजन 16,000 किलो के बराबर फोर्स पैदा करता है। रोबोस्टिक ने अपनी ज़ेली कंपनी यूनाइटेड इंजन बिल्डिंग कॉरपोरेशन के चीफ एग्जीक्यूटिव के बयान का हवाला देते हुए कहा कि जदीद टेक्नोलॉजी और मिसाइल के साथ साथ इसमें जदीद डिज़ाइन सॉल्यूशंस हैं जिनसे ये इंजन वाज़े तौर पर तकनीकी लिहाज से बहुत बेहतर है। 2010 के बाद से सखोई 57 एक उबूरी इंजन आर्टिकल 117 की साथ परवाज कर रहा है और यही इंजन सखोई 135 में भी इस्तेमाल हो रहा है। 2017 में रूस की न्यूज़ एजेंसी तॉस ने रिपोर्ट किया कि सखोई 57 के लिए नए जदीद इंजन पर काम हो रहा है। दिसंबर 2021 में डिफेंस इंडस्ट्री कमीशन के नायब सदर एंद्री एल्चानोफ ने इंट्रोफैक्स न्यूज़ एजेंसी को बताया था कि 2027 के बाद से सखोई 57 नए जदीद इंजन के साथ दस्तयाब होगा। 2027 में लड़ाका जहाज़ों के नए इंजन के साथ फराहमी रूस की रियासती दिफाई प्रोग्राम का हिस्सा है। रोबोस्टिक का कहना है कि वो Su-57 को अपग्रेड कर रहा है और उनके प्रोडक्शन को भी बढ़ा रहा है। ये 76 में से तकरीबन 25 तैयारे होंगे जो पहले से तयशुदा तवील मुद्दती मुआहदे के हिस्से के तौर पर ऑर्डर किए गए थे। रोबोस्टिक के मुताबिक इससे रूस की मुसल्लह अफवाज को ना सिर्फ ज़्यादा जहाज़ों की फराहमी यकीनी बनाई जा सकेगी बल्कि बैरूनी ख़रीदारों को सखोई 57 का नया वेरिएंट फ़रोख्त भी किया जा सकेगा। रूस के एरोस्पेस फोर्स में सखोई 57 तैयारों की तादाद बहुत कम है, लेकिन हालिया कुछ बरसों में रूस की हुकूमत इन लड़ाका तैयारों को बैरून मुल्क फ़रोख्त करने के लिए पुरअज़्म है। नवंबर 2024 में चीन में मुनक़िदा एयर शो, मार्च 2025 में इंडिया के एयर शो और गुज़श्ता माह दुबई में होने वाले एयर शो में इस तैयारे को नुमाइश के लिए पेश किया गया था। रूसी हुकाम का दावा है कि कई ममालिक ने सखोई 57 ई वेरिएंट की खरीदारी में दिलचस्पी जाहिर की है, लेकिन उन ममालिक के नाम जाहिर नहीं किए गए। नवंबर 2024 में रूस में असलहे की फ़रोख्त के सरकारी इदारे के सरबरा एलेक्जेंडर माइक्वी ने कहा था कि इस जहाज़ की फ़रोख्त के लिए पहला मुआहदा हो गया है और उसके लगभग 1 साल बाद रोबोस्टिक के सरबरा ने कहा है कि उन्हें जहाज़ फ़रोख्त करने के लिए ऑर्डर मिले हैं जिन्हें बैरूनी ममालिक को डिलीवर किया जाएगा। किसी भी रूस ओहदेदार या हुकाम ने ताहाल ये नहीं बताया कि कौन से ममालिक ये जहाज़ खरीद रहे हैं। ताहम बाज़ इतलात के मुताबिक इनका पहला खरीदार अल्जीरिया होगा। रूस ने अब तक कितने Su-57 तैयारे बनाए हैं, इस बारे में
حتمی طور پر تو کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن نومبر 2024 میں فرنٹیلیجنس انسائٹ نے ایک رپورٹ میں کہا تھا کہ مغربی پابندیوں نے روس کے ایویونکس اور ریڈار کے سسٹم تک رسائی میں خلل ڈالا ہے۔ بعض اطلاعات کے مطابق انڈیا نے ابتدا میں سخوئی کی اس ویرینٹ کی خریداری میں دلچسپی ظاہر کی تھی، لیکن پھر انڈیا اس سے پیچھے ہٹ گیا۔ روس کا 5th جنریشن انجن سے لیس سخوئی 57 لڑاکا جہاز کن خصوصیات سے لیس ہے، اس کی لاگت کتنی ہے، یہ بھی ناظرین آپ کو بتاتے چلیں۔ روس کا سخوئی 57 لڑاکا جہاز ایک جدید 5th جنریشن لڑاکا طیارہ ہے جسے فضائی برتری، سٹرینتھ اور ملٹری رول جنگی صلاحیتوں کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ یہ طیارہ چھپنے والی اسٹیلتھ شکل، جدید ایویونکس، AESA ریڈار اور اندرونی ہتھیاروں کے بیگز کے ساتھ دشمن ریڈار سے بچنے اور خود کو بچانے کی صلاحیت رکھتا ہے، جس سے اسے جدید فضائی لڑائیوں میں مؤثر بنایا جا سکتا ہے۔ حالیہ رپورٹس کے مطابق روس نے اس میں نئے 5th جنریشن انجن کے ساتھ کامیاب آزمائشی پروازیں کی ہیں، جو اس کی رفتار، طاقت اور صلاحیت کو مزید بڑھانے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ Su-57 عام طور پر 2 ترقی یافتہ انجن کے ساتھ اڑتا ہے اور مستقبل میں اسے AL-51 F1 جیسے مزید جدید انجنوں سے لیس کرنے کا پروگرام ہے، جو ایندھن کی بچت، سپر کروز صلاحیت اور چھپنے کی خصوصیات کو بہتر بنائیں گے۔ یہ طیارہ نہ صرف ہوائی جنگوں میں ہی حصہ لے سکتا ہے، بلکہ یہ زمین اور سمندر پر بھی حملوں کے لیے مختلف میزائل، بم اور جدید سسٹمز اٹھا سکتا ہے، جس سے واقعی ملٹی رول اسٹیلتھ فائٹر بن جاتا ہے۔ Su-57 کے ایک یونٹ کی لاگت تقریباً $25 ملین کے درمیان ہے، جو بعض رپورٹس میں $100 ملین تک بھی دکھائی گئی ہے۔ طیارے کے ویژن، تیار شدہ انجن اور دیگر تبدیلیوں کے اعتبار سے Su-57 ایک طاقتور، جدید اور اسٹیلتھ صلاحیتوں سے بھرپور 5ویں نسل کا لڑاکا طیارہ ہے، جو مستقبل کی جنگی فضاؤں میں روسی فضائیہ کو ایک اہم برتری دیتا ہے، جبکہ اس کی تیاری میں نئے انجن اور جدید سسٹمز اسے مزید خطرناک اور لچکدار بناتے ہیں۔ ادھر امریکی صدر کا امریکی بحریہ کے لیے ٹرمپ کلاس جنگی جہاز بنانے کا اعلان، روس اور چین کو چیلنج کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نیا ٹرمپ کلاس جنگی جہازوں کا بیڑا بنانے کا اعلان کر کے چین اور روس کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ یہ اب تک بنائے گئے کسی بھی امریکی جہاز سے بڑے، تیز اور 100 گنا زیادہ طاقتور ہوں گے۔ ٹرمپ نے یہ اعلان اپنے فلوریڈا میں واقع مارالاگو ریزورٹ میں ایک تقریب کے دوران کیا، جہاں انہوں نے نئے جہازوں کے ماڈل تصویریں بھی دکھائیں، جن پر ان کی تصویر بھی نمایاں کی گئی تھی۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ یہ جہاز جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس ہوں گے، جن میں مصنوعی ذہانت، ڈائریکٹ انرجی لیزر، سپر ہائپر سونک میزائل، نیوکلیئر کروز میزائلوں اور ریل گنز شامل ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہر جہاز امریکی اور عالمی تاریخ کے سب سے بڑے جنگی جہازوں ہوں گے۔ ٹرمپ نے وضاحت کی کہ یہ جہاز کسی خاص ملک کے خلاف نہیں، بلکہ ہر کسی کے خلاف قوت کے مظاہرے کے لیے استعمال ہوں گے۔ ان کے مطابق ابتدائی طور پر 2 جہاز بنائے جائیں گے، جن کی تعداد مستقبل میں 25 تک بڑھائی جا سکتی ہے۔ ٹرمپ اور نیوی سیکرٹری جان فیلن نے نئی جہاز کو 20ویں صدی کے بیٹل شپس کا روحانی جانشین قرار دیا۔ تاہم تاریخی طور پر بیٹل شپس بڑے بھاری ہتھیار والے جہاز ہوتے تھے، جو دوسرے جہازوں یا زمینی ہدف پر بمباری کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ دوسری عالمی جنگ کے دوران امریکہ کے سب سے بڑے جنگی جہاز آئیوا کلاس کے تھے، جو تقریباً 60,000 ٹن وزنی تھے، لیکن بعد ازاں طیارہ بردار جہاز اور دورس میزائلز کے سبب بیٹل شپ کی اہمیت کم ہو گئی۔ صدر ٹرمپ نے 20ویں صدی کے اوائل میں سابق صدر تھیوڈور روزویلٹ کے تحت قائم گریٹ وائٹ فلیٹ کا حوالہ بھی دیا اور کہا کہ یہ نئے جہاز امریکی بحریہ طاقت کو برقرار رکھنے میں مدد کریں گے۔ ویب سائٹ کے مطابق یہ گائیڈڈ میزائل بیٹل شپ آئیوا کلاس کے جہازوں کے برابر سائز کی ہوگی، لیکن وزن میں نصف یعنی تقریباً 35,000 ٹن ہوگی اور عملے کی تعداد 850 تک ہوگی۔ اس کی بنیادی ہتھیار میزائل ہوں گے، نہ کہ بڑے بحری توپے۔ ٹرمپ نے کہا کہ بحری توسیع کے ساتھ دفاعی ٹھیکیداروں پر دباؤ بڑھایا جائے گا، تاہم پیداوار تیز اور اخراجات کم ہوں۔ امریکی صدر نے اعلان کیا کہ وہ اگلے ہفتے بڑے دفاعی اداروں کے ساتھ ملاقات کریں گے تاکہ پیداوار میں تاخیر، اضافی اخراجات اور ایگزیکٹو معاوضے یا ڈونرز کے اثرات کا جائزہ لیا جا سکے۔ ویورز، یہ صرف ایک لڑاکا جہاز یا جنگی جہاز کی کہانی نہیں، یہ عالمی طاقت کے توازن کی جنگ ہے۔ روس سخوئی 57 کو اپ گریڈ کر کے دوبارہ اسلحہ مارکیٹ میں جگہ بنانا چاہتا ہے، جبکہ امریکہ ٹرمپ کلاس کے ذریعے سمندروں میں اپنی برتری کا اعلان کر رہا ہے۔ سوال اب یہ ہے کہ دنیا ایک نئی سر جنگ کی طرف بڑھ رہی ہے، جہاں فضا، سمندر اور خلا تینوں محاذوں پر طاقت آزمائی ہوگی۔
اب فیصلے بند کمروں میں ہوں گے، لیکن اس کے اثرات پوری دنیا پر پڑیں گے۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی، اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔